السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات گرامی، جہیز کے اس دور میں آپ لوگوں کے سامنے ایک نظم سنانا چاہتا ہوں، آپ لوگ دھیان سے سنیے گا، جن کے پاس بیٹیاں ہیں وہ بھی اور جن کے پاس بیٹے ہیں وہ بھی، آپ لوگ سنیے۔ نام جیسا ہے تیرا ویسا تیرا کام نہیں، نام جیسا ہے تیرا ویسا تیرا کام نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، کام بدعت کی کرے چال مشرکانہ ہے، کام بدعت کی کرے چال مشرکانہ ہے، حد ہوئی اور بتا تجھ کو کہاں جانا ہے، جا کے پہنچا ہے وہاں، جا کے پہنچا ہے وہاں تیرا جہاں کام نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، تو نے کتنے ہی غریبوں پہ ستم ڈھائے ہیں، لوٹ کر مال جہیزوں سے بہت لائے ہیں، تو نے کتنے ہی غریبوں پہ ستم ڈھائے ہیں، لوٹ کر مال جہیزوں سے بہت لائے ہیں، شرم کر تیرے گھر، شرم کر تیرے گھر، کیا کوئی جوان بیٹی نہیں کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، ظلم اتنا ہے تیرا گھر سے چلی جاتی ہیں، راستہ دیکھ کے تھک جاتی ہیں مر جاتی ہیں، ظلم اتنا ہے تیرا گھر سے چلی جاتی ہیں، راستہ دیکھ کے تھک جاتی ہیں مر جاتی ہیں، رحم کر ایسے، رحم کر ایسے یتیموں پہ کوئی ساتھ نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، مانگتا بھیک ہے لڑکے کا باپ، مانگتا بھیک ہے منہ کھول کے کہہ دیتا ہے، کیا کرے باپ ہے مجبوری میں سب دیتا ہے، مانگتا بھیک ہے منہ کھول کے کہہ دیتا ہے، کیا کرے باپ ہے مجبوری میں سب دیتا ہے، لے کے جا شوق سے، لے کے جا شوق سے بھیک منگے تیرے پاس نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، کیا تو انسان نہیں کیا مسلمان نہیں، اور باراتے حضرات سنیں، کس ساتھ بارات کے جو لڑکی کے باپ کو میں کہہ رہا ہوں، کس ساتھ بارات کے جو گدھ تیرے جاتے ہیں، گھر کے بھوکے ہیں سبھی نوچ کے کھا جاتے ہیں، ساتھ بارات کے جو گدھ تیرے جاتے ہیں، گھر کے بھوکے ہیں سبھی نوچ کے کھا جاتے ہیں، اس سر پہ اپنے جو پڑے، اس سر پہ اپنے جو پڑے کہتے ہیں اوقات نہیں، کیا تو انسان نہیں
क्या मुसलमान नहीं, नाम जैसा है तेरा वैसा तेरा काम नहीं, क्या तू इंसान नहीं क्या मुसलमान नहीं। अस्सलाम वालेकुम।